بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله انه انجنيت. طب تعالي تعالي يلعن ابوه. السلام علیکم دوستو، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر کے بیل کی آئیکن کو دبا دینا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو بر وقت ملتے رہے، اور اگر آپ کی نظر میں ایسا کوئی کانٹینٹ ہو کہ ہمارے ٹاپ 5 لسٹ میں شامل ہو سکتا ہے تو ہمیں ای میل کیجیے، اس ویڈیو میں آپ کا نام مینشن کیا جائے گا. شکریہ. یہ ویڈیو اپلوڈ کیا ہوا تھا یوٹیوب چینل حسن بار، اس کا تعلق جوڑیا سے ہے جہاں وہ ایک ابانڈیڈ جگہ کی انویسٹیگیشن کے لیے گیا تھا اور کافی حد تک سائن کیپچر کرنے میں کامیاب رہا. كانت طائر فوق اخوان، والله العظيم كانت طائر فوق. طب خليكي بدي احكي معك. كانت طائر فوق. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، بسم الله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله، الله أكبر. هيا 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 هيا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله، هون هون. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. طب كيف تختفي؟ كيف السرعة هاي عندها؟ اور جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ سامنے کے کمرے سے ایک پرچھائی اپنے آپ کو ظاہر کر کے پھر اندر چلی جاتی ہے، وہ دوڑ کر تو اچانک وہیں سے خوفناک آواز سنائی دیتی ہے. جیسے وہ اندر جاتا ہے وہاں کوئی نہیں ہوتا، اور جیسے ہی وہ دوسرے کمرے کے اندر جاتا ہے تو اس کمرے میں دوبارہ وہ پرچھائی دکھ جاتی ہے اور خوفناک آواز آنے لگتا ہے. جیسے وہ اندر داخل ہوتا ہے کمرے کی تو وہاں کوئی نہیں ہوتا. حیرانی والی بات یہی ہے کہ ایک سامنے کی کھڑکی ہے اور ایک لیفٹ سائیڈ میں، اگر یہ کوئی انسان ہوتا تو یہیں سے نکلنا اس کے لیے پوسیبل بھی نہیں ہے. اور جب مزید آگے انویسٹیگیشن میں بڑھتے ہیں تو یہ خوفناک نظارہ دیکھنے کو ملتا ہے. طب خلیکی ہے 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 طب احكي لي احكي لي، انا بدي اساعدك، انا جاي اساعدك على فكره. ايه ايه بسم الله الرحمن الرحيم. هاي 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 هاي. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. كانت هون، والله العظيم، والله العظيم كانت هون يا اخوان. وين؟ ايه ايه. طب انا جاي اساعدك، والله انا حاب اساعدك. وينك؟ وين بتسرع؟
اور جیسے کہ آپ لوگوں نے سنا کہ وہی خوفناک آواز ایک الگ دشا سے اس کو سنائی دیتا ہے تو وہ فوراً جا کر چیک کرتا ہے تو وہاں پر کمرے کے اندر پرچھائی ایک اور سے دوسری اور جاتی ہوئی دکھائی دیتا ہے وہ فوراً جا کر چیک کرتا ہے لیکن وہاں کوئی نہیں ہوتا جس جانب یہ پرچھائی گئی تھی وہاں پر ایک دیوار ہے اور اگر پورا کمرہ دیکھا جائے تو وہیں سے نکلنے کا کوئی راستہ بھی نہیں تھا تو میرے نظر میں یہ ویڈیو کافی ریئلسٹک ہے باقی آپ ویور اس کے بارے میں کیا سوچتے ہو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا یہ ویڈیو اپلوڈ کیا ہوا تھا یوٹیوب چینل ایڈونچر عبداللہ جس کا تعلق سعودی عربیہ سے ہے جہاں وہ ایک ابینڈنڈ گھر کی انویسٹیگیشن کے لیے گیا تھا اور کافی حد تک سائن کیپچر کرنے میں کامیاب بھی رہتا ہے في احد؟ في احد في المكان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا الله والله ما ادري يا جماعه لا اكون انا مع الاذكار وهذا اذيت الاسر اللي هنا او اتاذوا او حرق لا حرق ما ذكر في الحديث القران والسنه انه ايام عهد الرسول والصحابه او في الاحاديث انه حرق الجن ايام عهد الصحابه والرسل والتابعين ما اعتقد بس انا حسيت ان اذيت او شيء في المكان صراحه شيء غير طبيعي بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ وہ سیڑھی سے نیچے اتر رہا تھا تو پہلے لکڑی کا ایک پیس اس کے سامنے موو ہوتا ہوا نظر آتا ہے اور اس کی تھوڑی دیر بعد ماربل کا ایک پیس اوپر سے گرتا ہوا اس کی نزدیک آ کر لگتا ہے تو کافی گھبرا جاتا ہے اور مزید جب انویسٹیگیشن کرتا ہے تو کچھ یہ خوفناک نظارہ کیمرہ کی آنکھ میں کیپچر ہو جاتا ہے مرة ثانية أسمع الصوت بالداخل أحس الحمام ماذا في له حرجة اور جیسے کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ ہال میں اس کو کچھ آواز سنائی دیتا ہے تو وہ اندر آ کر پورے کمرے کو چیک کرتا ہے لیکن جیسے وہ کیمرہ گھماتا ہے ہال کے اندر ایک کالی پرچھائی دکھائی دیتی ہے لیکن اسی ٹائم وہ نوٹس نہیں کرتا اب یہاں پر یہ بتانا مشکل ہے کہ واقعی میں کوئی پرچھائی تھی اور یا ان کا کوئی دوست لیکن ایپیسوڈ کافی انٹرسٹڈ اور خوفناک تھا اور مزید ایسی ویڈیو کے لیے ان کے چینل پر ضرور وزٹ کرو یہ ویڈیو اپلوڈ کیا ہوا تھا یوٹیوب یوزر تری عامر جس کا تعلق سعودی عربیہ سے ہے جہاں وہ ایک ابینڈنڈ جگہ کی انویسٹیگیشن کے لیے گئے تھے اور کافی حد تک خوفناک نظارہ کیمرہ کی آنکھ میں کیپچر بھی کیا بسم اللہ بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم شفت اللي شفته ها بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله
لازم اخذ معي شيء، لازم اخذ معي شيء. اخذ معي، بسم الله. وش دلينا بجوا؟ ها؟ وش دلينا بجوا؟ بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. عبدكم الله التمات من شر ما خلق. بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، بسم الله، بسم الله. الفرش ولعت. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. فرم ولعت نار كذا. بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. عيدكم الله التمات من شر ما خلق. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. وش اللي يطلع لي؟ ادري حزم يدوخ. بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، بسم الله. जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि जैसे वो कमरे के नजदीक पहुंचता है तो वहां पर एक शख्स लेटा होता है और वो शख्स उसे देखकर काफी खौफनाक आवाजें निकालने शुरू करता है तो वो घबराकर भाग जाता है। थोड़ी देर बाद वो जब उसी जगह आता है तो वहां पर आग लगा होता है तो वो इस नजारे को देखकर यहीं से निकलने की कोशिश करता है। जैसे वो गाड़ी तक पहुंचता है तो ये शख्स उसका पीछा कर रहा था। तो ये क्या होमलेस पर्सन है, इसको डराने की कोशिश कर रहा था और या कोई मखलूक इंसान की बेस में आया था? बाकी इसके बारे में क्या सोचते हो कमेंट्स में अपनी राय का इजहार जरूर करना और मजीद ऐसी वीडियो के लिए इनके चैनल पर जरूर विजिट कर लो। ये वीडियो अपलोड किया था यूट्यूब यूजर मिस्टर हार्ड, जहां वो एक अबैंडेड घर की इन्वेस्टिगेशन के लिए गए थे और काफी हद तक साइन कैप्चर करने में कामयाब रहा। बिस्मिल्लाह إخواني، هي البنت مجنونة ملموسة، اليوم رح نعرف. أخوي إجا وغامر وبس. بسم الله الرحمن الرحيم، شو هذا؟ أنا مش عارف صراحة شو هذول الشغلات اللي بسم الله، هذه بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله جي، بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله جي، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، يي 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 يي، والله شو اسود. بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اخوان اقسم بالله العظيم شو اسود، والله اقسم بالله. هي مو جن، هي مو جن، هي بني ادم، بني ادم تشك. بسم الله، والله في صوت. وينها انت؟ هون يا بنات، اطلعي، والله ما رح املك شيء، اقسم بالله ما رح املك شيء، والله العظيم ما رح املك شيء. اطلعي، بس اطلعي انت. انت هون؟ طيب بسم الله. يي فيش رعب. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والله بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والله فكر يا اخوان، اقسم بايات الله انه انجنيت. طب تعالي، تعالي يلعن ابوه، تعالي. طب اسمعي اسمعي اسمعي، قسما بالله اذا جيتي ما رح املك شيء، بس تعالي انت. اسمعي تعالي.
جیسے کہ اب لوگوں نے دیکھا کہ سیڑھیوں کی دروازے کے ساتھ اپنے آپ کو ظاہر کر کے پھر غائب ہو گئی۔ وہ اوپر چڑھ کر پورا جگہ چیک کیا لیکن وہاں کوئی نہیں تھا اور کافی آوازیں بھی سنائی دے رہی تھی۔ تو کیا اسے نے کسی مخلوق کو کیپچر کیا اور یا اس کا کوئی دوست تھا ایکٹیویٹیز کروا رہا تھا؟ آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہو؟ کمنٹس میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کرنا۔ یہ ویڈیو اپلوڈ کیا تھا یوٹیوب چینل پر، جہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو کہ دو دوست ریلوے ٹریک کے ساتھ جنگلات کی انویسٹیگیشن کرتے ہیں اور کافی حد تک سائن کیپچر بھی کر لیتے ہیں۔ Eu também acho. Se nós achar, pessoal, lá onde que está a sepultura que nós achamos, nós vamos estar fazendo um spirit box lá próximo, né? É mais... Oi! Muito barulho no mato, cara. Estamos chegando ali próximo, acho que uns 100 metros, mais ou menos aí. Nós já estamos chegando. Leonardo do céu! Olha o vulto branco lá, ó! Passando atrás de você, cara! Outro, vamos tentar procurar lá. Vamos, vai, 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 vai. Ele passou de um lado pro outro aí. Hã? Vai. Por aqui que passou, né? O barulho. جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ رائٹ سائیڈ میں دو بار کچھ ایکٹیویٹیز ہوئی لیکن ظاہری طور پر وہاں کوئی نہیں تھا، اور اچانک اس کے کیمرمین کو سامنے کچھ دکھائی دیتا ہے۔ تو جیسے وہ لائٹ اس جانب کرتا ہے تو ایک سفید سایہ ریلوے ٹریک کو کراس کرتا ہوا جنگل کی اور چلا جاتا ہے، لیکن جیسے وہ وہاں پر پہنچتے تو وہاں پر کوئی نہیں ہوتا۔ تو کیا واقعی میں کسی مخلوق کو کیپچر کیا؟ باقی اب اس کے بارے میں کیا سوچنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا۔